لنا جمع شملنا بالمصطفى وبأهل البيت أرباب وفا. ربنا جمع شملنا بالمصطفى وبأهل البيت أرباب وفا. ربنا جمع شملنا بالمصطفى وبأهل البيت أرباب وفا. ربنا جمع شملنا بالمصطفى وبأهل البيت أرباب وفا. الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، قابل قدر ناظرین و ناظرات، اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل اور احسان سے ہم ماہ مبارک رمضان شریف کے مہینے میں موجود ہیں، اور اس مہینے میں اب تک جو عبادتیں کیں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائیں، اور بقیہ ایام اللہ تبارک و تعالیٰ عبادتوں میں گزارنے کی ہمیں نیک سعادت اور توفیق عطا فرمائیں انشاءاللہ العزیز. آج کی اس نشست میں مختصر درود و سلام کے حوالے سے حدیث پاک آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. اللہ تبارک و تعالی مجھے نیک توفیق عطا فرمائے، اور آپ سبھی حضرات کو اس پر سننے اور عمل کرنے کی نیک سعادت عطا فرمائے. حضرت عبید بن کعب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں آ کر عرض گزار ہوئے، یا رسول اللہ انی اکفر الصلاۃ علیک فکم اجعل لک من صلاتی. یا رسول اللہ، میں کثرت کے ساتھ درود تو پڑھتا ہوں آپ پر، لیکن کتنی مقدار میں درود پاک پڑھا کروں؟ قال ما شئت. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب میں عرض فرمایا کہ جتنا تم چاہو. قال قلت الربع. حضرت عبید بن کعب نے فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو میں ورد وظائف اور دعائیں پڑھتا ہوں اس میں تو چوتھا حصہ میں درود پاک پڑھا کروں گا، اور بقیہ جو ہے دعا کے لیے رکھا کروں گا. قال ما شئت فإن زدت فهو خیر لك. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو تم چاہو، لیکن اگر اس سے زیادہ کرو تو تمہارے لیے اس میں بھلائی ہے. قال قلت النصف. تو حضرت عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، رسول اللہ، تو میں آدھا حصہ درود پاک کے لیے رکھوں گا اور آدھا حصہ دعا کے لیے. قال ما شئت فإن زدت فهو خیر لك. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو تم چاہو، بس اگر تم زیادہ کرو تو اس میں تمہارے لیے بھلائی ہے. قال قلت فثلثین. تو حضرت عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، رسول اللہ، تو میں دو تہائی حصے جو ہیں درود پاک کے لیے رکھوں گا، اور باقی جو ہے چوتھا حصہ دعا کے لیے. قال ما شئت فإن زدت فهو خیر لك. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو تم چاہو، بس اگر زیادہ کیا تم نے تو تمہارے لیے اس میں بھلائی ہے. قال قلت اجعل لك صلاتي كلها. تو حضرت عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یا رسول اللہ، تو میں سارا وقت جو ہے درود و سلام میں ہی گزاروں گا. قال، یعنی حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے اس کا یہ جواب سن کر ارشاد فرمایا، اِذَن يُكْفَ حَمُّكْ وَيُكْفَرُ لَكَ ذَنبُكْ. اگر تم اس طرح کرو گے، یعنی صرف درود و سلام ہی پڑھا کرو گے، تو اللہ تبارک و تعالی تمہاری ساری مصیبتیں دور فرما دے گا، تمہاری ضرورتیں پوری فرما دے گا، اور تمہارے گناہوں کی مغفرت تمہیں عطا فرمائے گا. تو درود و سلام کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی ہماری معصیت اور جو گناہ کے کام کرتے ہیں اس میں اللہ تبارک و تعالی ہماری بخشش فرماتا ہے، اور جو ہماری جائز مرادیں ہوتی اللہ تبارک و تعالی پوری فرماتا ہے. اسی وجہ سے امیر المومنین حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، لولا انی انسا ذکر اللہ ما تقربت الی اللہ الا بالصلاۃ علی نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. کہ اگر میں ذکر اللہ نہ بھولتا، یعنی اللہ تبارک و تعالی کو یاد کرنا نہ بھولتا، ما تقربت الی اللہ، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں قرب مجھے اگر حاصل ہو سکتا ہے تو وہ صرف اور صرف
حضور علیہ الصلات والسلام کی بارگاہ میں درود و سلام کی وجہ سے مجھے یہ قرب حاصل ہو سکتا ہے. حالانکہ بہت سارے نیک عمل ہم کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں قرب حاصل کرنے کے لیے، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ فرمان ہے کہ درود و سلام وہ واحد نیک عمل ہے کہ جس کے ذریعے بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرب جلدی حاصل کر سکتا ہے. اس وجہ سے درود و سلام کی آپ کثرت کیا کریں، اور اس کی بہت ساری فضیلتیں احادیث میں بھی بیان کی گئی ہیں. لوگوں کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ درود و سلام کس وقت پڑھا جائے. قاضی ابو بکر بن بکیر فرماتے ہیں، افترض اللہ تعالی علی خلقہ ان یصلوا علی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ویسلم تسلیما ولم یجعل ذلک لوقت معلوم، کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنی مخلوق پر یہ لازم قرار دیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام جو ہیں پیش کیا کریں، اور اس کے لیے کوئی وقت معین اور مقرر نہ فرمائیں، یعنی جس وقت آپ چاہیں اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حدیث درود و سلام آپ نچھاور کر سکتے ہیں. معزز سامعین حضرات اور ناظرین، یہ بڑے خوشی اور مسرت کی بات ہے اس سال کہ مدینۃ الاولیاء ممروئی شریف جو کہ ملک کینیا میں ہے، اس میں تین دن مسلسل 18، 19 اور 20 اپریل کو درود و سلام کے حوالے سے مبارک محفل کا انعقاد ہو رہا ہے. اور آپ سبھی سے گزارش ہے کہ جتنا درود و سلام آپ پڑھ سکتے ہوں تو اس نمبر پر 0711317497 پر اپنی پڑھی ہوئی مقدار انگلش میں ٹیکسٹ میسج کر دیں. اور جو کینیا سے باہر رہتے ہیں ان سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ وہ کوڈ نمبر +254711317497 پر اپنا یہ میسج بھیج دیں. خیال رہے کہ 20 اپریل کو 4 بجے 4 PM سے پہلے اپنا پڑا ہوا درود بھیج دیں، تاکہ 4 بجے کے بعد ختم درود پاک کی محفل میں امت کی طرف سے آقا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی بارگاہ میں یہ درود و سلام پیش کر کے پورے عالم اسلام کے لیے خصوصاً اور پوری انسانیت کے لیے عموماً خیر و عافیت کی دعا کی جائے. وہاد السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.